یقین کرو میں گاؤں میں تھا نا وہاں کی 100% حالات خراب تھے 100%. میں وہاں سے باغ باغ کی سانبات آ گئی تو یہ آسمان سمنیت ہے نا کتنے حالات خراب ہیں. تو ملک تو چھوڑ دو ہمارے علاقے کا صرف باقی تو جس دھماکے کو پتہ نہیں اس میں آپ کیا حال ہوگا نا جدھر. تو یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے. اور بتاؤ نا.